अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। और ज़ोहरा काज़मी केस में जो एक बला थी वो आज टल गई है, और बाकी कितनी बलाएं रह गई हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा। और जो चालान था आज वो डस्टबिन की नज़र हो गया है, और उस पर लगाए जाने वाले जो कागज़ थे आज वो भी ज़ाया हो गए हैं। उनकी जो कीमतें थी वो आज तमाम की तमाम डस्टबिन की नज़र हो गई हैं, ज़ाया हो गई हैं। और कितनी बलाएं रहती हैं। और ये जो आज का जो फैसला आया है, जो मुस्तरद किया है चालान को, उससे इस केस में कितना मुफीदमंद जो है वो साबित रहेगा, इन तमाम बातों पर जो है वो बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि आज जो समाअत हुई, समाअत के अंदर जो एक समाअत में जो चालान का जो एक फ़ैसला आना था, यानी कि जो मुल्ज़िमान की जानिब से एक ये कहा गया था कि जो चालान है वो बिल्कुल जो है वो ख़त्म किया जाए, उसको मुस्तरद किया जाए, उसको ज़मीन बोस किया जाए, उसको दफन किया जाए। और वो ये क्यों चाहते थे, और जो मैं आपसे मुसलसल कह रहा था कि थोड़ा सा इस केस को इस पर नज़र डालें, इसमें थोड़ा सा वावेला करें। और थोड़ा सा वावेला करने पर यह हुआ कि फ़ैसला जो है वो हक़ में आ गया। और जो मुखालफीन हैं उनकी एक और चाल जो वो अदालती निज़ाम के ज़रिए चलना चाह रहे थे, यानी कि गुमराह कर कर जो ये काम करना चाह रहे थे, वो उनकी चाल नाकाम हो गई, जिस तरह बाकी चालें भी नाकाम होती रही हैं। और फिर एक मर्तबा ये बता दूं कि बहुत सारे लोग फौरी जो है वो मायूस हो जाते हैं। मायूस होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, मायूसी कुफ्र है। अल्लाह की ज़ात सबसे बड़ी है, होगा वही जो हक़ और सच होगा, लेकिन उसमें थोड़ी ताख़ीर ज़रूर हो सकती है। अगर ये चालान इनके चालान पर फैसला आ जाता और चालान उड़ जाता, यानी कि चालान ख़त्म हो जाता, तो ये केस भी जो है वो ख़त्म हो जाता। यानी ये केस जो पहले रोज़ का जो मुकदमा है जो अल-फला थाने में दर्ज हुआ है, ये केस सिरे से उड़ जाता। इस केस की तमाम सेक्शंस ख़त्म हो जाती। इस केस में आज की जो पेशरफ्त है वो बहुत बड़ी है, एक बहुत बड़ा यू टर्न है जो सामने आया है। अगर ये फैसला उनके हक़ में आ जाता तो फिर इंतहाई मायूसी का हमें सामना करना पड़ता। लेकिन चूँकि गुज़िश्ता दिनों से जो मैं माहौल महसूस कर रहा था वो कुछ इसी तरह का था कि चालान का फ़ैसला उनके हक़ में आने की कुछ सुन-बुन जो है वो मिल रही थी। लेकिन वो सुन-बुन जो है, मुझे लगता है कि जैसे ही वावेला मचा और चीज़ें सामने आना शुरू हुई, तो उनका जो एक नाकाम जो उनकी साजिश थी, वो बुरी तरह उनकी चाल, अपनी चाल में जो है वो फंस गए। और उनके जो कागज़ थे, यानी कि जो मुस्तरद जो उनकी आज दरख्वास्त हुई है जो समाअत में, वो तमाम के तमाम कागज़ जो है वो कचरा कुंडी में चले गए, डस्टबिन की नज़र हो गए। और फिर जो उनके पैसे थे, जो उन्होंने रकम लगाई थी कागज़ों पे फ़ोटोकॉपियाँ करा के वो तमाम की तमाम जो है वो ज़ाया हो गई। उन पे लगाने वाली रकम भी ज़ाया हो गई, जो कि सहूलतकारों की जानिब से जो है वो उनको भेजी जा रही थी। अब मामला है क्या, एक बला तो टल गई, अब बाकी बलाएं कितनी रह गई हैं। ये एक बहुत बड़ी बला थी जो कि मैं समझता हूँ कि आज जो है वो टल गई है। बाकी कितनी रह गई हैं और किस किस शक्ल में हैं। देखें, अब ये जो फैसला आज आया है ये बहुत ही हक़ में जाता है मुग़विया के और उसके अहल खाना के, अहल खाना के। अब अगला जो स्टेज है वो क्या है? अगला जो स्टेज है वो ये है कि जो मेडिकल है वो बहुत ही ज़रूरी है, बहुत ही ज़रूरत का हामिल है। और एक और सुनबुन मिली कि जो 375 सेक्शन थी वो अभी भी मौजूद है। या आज ही जो है पता चला कि जो 375 सेक्शन है उसको हज़फ नहीं किया गया, बल्कि वो अभी भी कहीं ना कहीं जो है वो मौजूद है कागज़ों की शक्ल में। अगर तो वो मौजूद है तो फिर उस पर मेडिकल का होना इंतहाई ज़रूरी है। अगर जो है वो मेडिकल उसमें नहीं होता है तो अब फिर जो 375 सेक्शन है आपको उसी के अंदर रहते हुए कार्रवाई जो है वो शुरू करनी होगी। यानी कि जो बड़ा मेडिकल बोर्ड है आपको फिर उसी का जो है वो सहारा लेना होगा अगर 375 सेक्शन कहीं ना कहीं मौजूद है। अगर वो मौजूद है तो फिर आप अगर मेडिकल नहीं भी करवाते तो जो बड़ा मेडिकल बोर्ड है आप उसका भी सहारा ले सकते हैं। उसमें बहुत सारी चीज़ें जो है वो शामिल हैं। फिर
پھر کیس کے اندر جو آج یہ معاملہ چل رہا تھا کہ کیس جو ہے وہ اس کا جو چلان ہے وہ اڑا دیا جائے، اگر وہ اڑا دیا جاتا تو پھر ہم جو انسانی سمگلنگ کی سیکشن تھی، جو اغوا کی سیکشن تھی، جو سہولت کاری کی سیکشن تھی، جو جرم چھپانے کی سیکشنز تھیں، اس کے علاوہ جو دیگر سیکشنز تھیں، وہ پھر تمام کی تمام جو ہے وہ ختم ہو جاتی، وہ تمام کی تمام ضائع ہو جاتی۔ لیکن چونکہ اب چلان جو ڈسٹبن میں گیا ہے، جو کچرا کنڈی میں گیا ہے، اس سے اب یہ ہوگا کہ تمام کی تمام جو سیکشنز ہیں وہ اپنی جگہ پر ہی موجود ہیں، یعنی کہ کیس دوبارہ ایک بار پھر جو ہے وہ کیس نے جان پکڑ لی ہے، کیس نے تول پکڑ لی ہے، اور پھر ایک بار کیس جو ہے وہ اپنے سمت میں آ گیا ہے، اپنی ایک وے میں، اپنے ایک جو ایک اس کا دائرہ کار تھا، ایک سمت جو تھی جس سے وہ ہٹ گیا تھا یا وہ ٹرن ہو رہا تھا، اب دوبارہ ایک سمت میں آ گیا ہے، اور اب اسی سمت میں یہ کیس جو ہے وہ چل رہا ہے۔ تو اس میں جو لوگ مایوس ہو رہے تھے وہ بالکل مایوس نہ ہوں اور انتظار کریں ایک اچھے وقت کا، مزید اچھے وقت کا انتظار کریں۔ لیکن اس میں جو مستقبل میں جو چیزیں میں دیکھ رہا ہوں یا جو میں اس میں انویسٹیگیٹ کر رہا ہوں وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ زہرہ کاظمی کس کے حوالے ہوگی، یا زہرہ کاظمی جو ہے وہ کہاں جائے گی، والدین کے پاس جائے گی یا شیلٹر ہوم میں رہے گی، یا پھر اس پر یا اس کو لے کر جو ہے وہ کیا چیزیں جو ہے وہ سامنے آئیں گی۔ تھوڑا سا اس پر بھی میں آپ سے جلد کچھ دنوں میں اس حوالے سے بھی جو ہے وہ آپ کو معلومات دوں گا کہ یہ آخر اس کیس میں ہونے کیا جا رہا ہے مستقبل میں، کیا مثبت یا منفی جو ہے وہ اس کیس میں تاثر جائے گا، یا کیا منفی یا مثبت جو ہے وہ اس میں فیصلے آنے والے ہیں، یا کیا تحقیقات میں کیا ہوگا، یا جس طرح سے اور جو بہت سارے کیسز ہیں اس میں جو ہے وہ کیا ہوتا رہا ہے۔ تو یہ تمام چیزیں بھی آپ کے ساتھ جو ہے وہ میں بہت جلد جو ہے وہ شیئر کروں گا، اور پھر جس طرح میں نے بتایا کہ ایک بلا ٹل گئی ہے، باقی بلاؤں کا بھی میں نے آپ کو بتا دیا وہ کون کون سی ہیں۔ میڈیکل کا ہونا بہت ضروری ہے، اگر میڈیکل نہیں ہوتا اور 375 سیکشن جو ہے وہ موجود ہے تو پھر بڑا میڈیکل بورڈ کا بھی سہارا لیا جا سکتا ہے، لیکن اگر 375 سیکشن بھی نہیں ہے اور ساتھ ہی آپ 375 سیکشن بھی نہیں اور ساتھ ہی آپ یہ کہتے ہیں کہ میڈیکل بھی نہیں ہوگا، تو اس دوران بھی آپ بڑے میڈیکل کا بورڈ کا سہارا لے سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ بڑے میڈیکل بورڈ میں اس کی زیادتی کی جانچ نہیں ہوئی اور ایک سے زیادہ لوگوں کی جانچ نہیں ہوئی، تو پھر دوبارہ سے یہ کیس وہیں پر آ کر کھڑا ہو جائے گا۔ اس میں جتنا آپ ڈیلے کر رہے ہیں، جتنا تاخیر کر رہے ہیں، اور آپ یہ سمجھ کر تاخیر کر رہے ہیں کہ میڈیکل میں تاخیر ہونے سے اس طرح کے آپ کو جو ملنے چاہیے ریزلٹس وہ نہیں ملیں گے، تو تھوڑی سی یہ غلط فہمی ہے یہاں پہ، یہ میں بار بار اس بات کو دہرا رہا ہوں۔ جب ہوگا پھر ہی آپ کے سامنے چیزیں سامنے آئیں گی، چونکہ قبل از وقت بتانے سے ہوتا یہ کہ جو بتانے والی بات ہوتی ہے وہ سمجھ نہیں آتی ہے، لیکن جب ہو جاتی تو پھر یہ کہا جاتا ہے کہ نہیں جی آپ نے یہ بات پہلے ہی بتا دی تھی، تو قبل از وقت یہ بات کہنا نامناسب ہے۔ لیکن جب یہ معاملہ ہوگا تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ میڈیکل میں کس قسم کے نتائج آئے ہیں، مثبت ہیں یا منفی ہیں، اس میں چونکہ تھوڑا سا وقت ہے۔ اور پھر اس میں جو سب سے زیادہ اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ جو میں نے اب آپ کو بتائی کہ زہرہ کاظمی کس کے حوالے ہوگی، شیلٹر ہوم میں رہے گی، والدین کے حوالے ہوگی، اس پر میں آپ کو بتاؤں گا۔ میڈیکل پر بھی بتاؤں گا آپ کو بہت جلد کہ اگر میڈیکل اب بھی اگر ہوتا ہے، ایکسپرٹس کی کیا رائے ہے، جو میڈیکل ایکسپرٹس ہیں وہ کیا بتاتے ہیں، ان کی بھی رائے جو ہے شامل کروں گا، تاکہ آپ جو بہت زیادہ اس معاملے کو لے کے تھوڑا سا میڈیکل کو لے کے تھوڑا سا آپ پریشان ہیں، تو وہ میرا خیال ہے کہ وہ بھی آپ کی جو الجھنیں پریشانی ہیں وہ بھی ختم ہو جائیں گی۔ تو آج کا جو فیصلہ ہے وہ انتہائی ایک بہت بڑی پیش رفت ہے، ایک بہت بڑی مبارکباد ہے میرا خیال ہے مہدی کاظمی کو، جو کہ سوشل میڈیا پر ان کی ہمدردی رکھنے والے ہیں، وہ ان کو مبارکباد بھی دے رہے ہیں، کیونکہ ظاہر والد ہے اور وہ اس طرح کی صورتحال دیکھ کر جو ہے وہ پریشان ہو جاتا ہے۔ ظاہر نظام ہے، نظام کا حصہ تو وہ نہیں ہے، ایک عام آدمی جیسے ایک عام شہری ہوتا ہے اسی کی طرح مہدی کاظمی بھی ایک عام شہری ہیں۔ تو ایک بلا جو ہے وہ ٹل گئی ہے، باقی بلائیں رہ گئی ہیں، آگے کیا ہونے جا رہا ہے یہ بھی میں آپ کو بہت جلد بتاؤں گا۔